تازہ غزل پیش کر رہا ہوں. مطلع ہے کہ خوش مزاجی چھپا کے دیکھوں گا، اپنی خوش مزاجی چھپا کے دیکھوں گا، میں تجھے آزما کے دیکھوں گا. ادب. خوش مزاجی چھپا کے دیکھوں گا، میں تجھے آزما کے دیکھوں گا، میں تجھے آزما کے دیکھوں گا، اور فاصلے سے لگے گا اور اچھا، فاصلے سے لگے گا اور اچھا، میں جو میں تجھے دور جا کے دیکھوں گا. ادب. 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 فاصلے سے لگے گا اور اچھا، میں تجھے دور جا کے دیکھوں گا، میں تجھے دور جا کے دیکھوں گا. اچھا صاحب دیکھیے، توجہ چاہوں گا کہ کیا خبر تھی مجھے کہ تیرے خواب، کیا خبر تھی مجھے کہ تیرے خواب تیرے پہلو میں آ کے دیکھوں گا. ادب. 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 کیا خبر تھی، کیا خبر تھی مجھے کہ تیرے خواب تیرے پہلو میں آ کے دیکھوں گا. ادب. کیا خبر تھی مجھے کہ تیرے خواب تیرے پہلو میں آ کے دیکھوں گا، اور کتنے پت جڑ ہیں تیرے آنے میں، کتنے پت جھڑ ہیں تیرے آنے میں، کتنے موسم بتا کے دیکھوں گا، کتنے پت جھڑ ہیں تیرے آنے میں، کتنے موسم بتا کے دیکھوں گا. اور شعر دیکھیے کہ میں جو اندر سے ٹوٹ پھوٹ گیا، میں جو اندر سے ٹوٹ پھوٹ گیا، خود کو باہر سجا کے دیکھوں گا. میں ادب. ادب. میں جو اندر سے ٹوٹ پھوٹ گیا، خود کو باہر سجا کے دیکھوں گا، خود کو باہر سجا کے دیکھوں گا، اور سر اٹھا کر مجھے بھی جینے دو، سر اٹھا کر مجھے بھی جینے دو، پھر کبھی سر جھکا کے دیکھوں گا. ادب. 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 سر اٹھا کر، سر اٹھا کر مجھے بھی جینے دو، پھر کبھی سر جھکا کے دیکھوں گا. اور شعر دیکھیے، شاید پسند آئے، شاید آپ کو کوئی نئی بات نظر آئے، کہ اب نہ دیکھوں گا آنکھ بھر کے تجھے، اب نہ دیکھوں گا آنکھ بھر کے تجھے، تیرا گھونگھٹ اٹھا کے دیکھوں گا. اب نہ دیکھوں گا آنکھ بھر کے تجھے، اپنا دیکھوں گا آنکھ بھر کے تجھے، اب تو گھونگھٹ اٹھا کے دیکھوں گا، اب تو گھونگھٹ اٹھا کے دیکھوں گا، اب نہ دیکھوں گا آنکھ بھر کے تجھے، اب تو گھونگھٹ اٹھا کے دیکھوں گا. اور کیا عجب اس دفعہ وہ آ جائیں، کیا عجب اس دفعہ وہ آ جائیں، میں انہیں پھر بلا کے دیکھوں گا. کیا عجب اس دفعہ وہ آ جائیں، کیا عجب اس دفعہ وہ آ جائیں، میں انہیں پھر بلا کے دیکھوں گا. اور میں کبھی دھیان میں تجھے لا کر، میں کبھی دھیان میں تجھے لا کر، رنگ فکرے رسا کے دیکھوں گا. میں تجھے دھیان میں کبھی لا کر، رنگ فسرے فکرے رسا کے دیکھوں گا. اور شعر دیکھیے کہ کتنا باظرف ہے تو میرے لیے، کتنا باظرف ہے تو میرے لیے، تیری عزت بڑھا کے دیکھوں گا. ادب. ادب. کتنا باظرف ہے تو میرے لیے، کتنا باظرف ہے تو میرے لیے، تیری عزت بڑھا کے دیکھوں گا، تیری عزت بڑھا کے دیکھوں گا. اور مختا ہے کہ اپنے حاسد کی تربیت کے لیے، اپنے حاسد کی تربیت کے لیے، ہاتھ زلفی ملا کے دیکھوں گا، اپنے حاسد کی تربیت کے لیے، ہاتھ زلفی ملا کے دیکھوں گا، خوش مزاجی چھپا کے دیکھوں گا، میں تجھے آزما کے دیکھوں گا. بہت خوبصورت، بہت خوبصورت.